السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأمرهم الشورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون رب شرح لي, صدري ویسر لي امري وحل العقدم من لساني يفقهوا قولی رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما نظرِ کرام گزشتہ نشست میں آپ کے سامنے یہ بات بیان کی گئی تھی کہ ایک والد کی ذمہ داریوں میں سے اہم ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے نصب کی حفاظت کرے کسی بھی طریقے سے اپنے نصب کو ضائع نہ کرے یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ اس کی اگر کوئی اولاد کوئی بچہ یا بچی اس کے مزاج کے خلاف ہوں تب بھی وہ ان کو اپنا بچہ یا بچی مانے ان کو اپنا بچہ یا بچی ماننے سے انکار نہ کرے کیونکہ اس طرح کرنا کبیرہ گناہ ہے اور دنیا کے اندر بھی اسے ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور اس کی اولاد بھی اس سے متنفر ہو جاتی ہے اور لوگ بھی اسے گری نظروں سے دیکھتے رہتے ہیں لہذا اگر کسی سے اس طرح کی کوئی خطا ہوئی ہو اس طرح کا گناہ صادر ہوا ہو تو اسے چاہیے کہ فوراً اللہ رب العالمین سے توبہ کرے اور کبھی بھی اس طرح کا گناہ کرنے کا ارادہ نہ کرے آج کی اس نششت میں والد پر اولاد کے تعلق سے عائد ہونے والی کچھ اور ذمہ داریوں کے ساتھ میں آپ کے روبرو ہوا ہوں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَأَمْرُهُمْ امرحم بَيْنَهُمْ مومنین کا جو معاملہ ہوتا ہے مومنین کا جو امتیازی صفت ہے وہ یہ ہے کہ مومنین اپنا کوئی کام کرنے سے پہلے آپس میں مشورہ لے لیتے ہیں اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں باپ کے اوپر عائد ہونے والی کس ذمہ داری کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جی ہاں آج کے اس نشست میں باپ کی اہم ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ بتلانی ہے کہ باپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اپنی اولاد کو اہمیت دے اور ان سے مشورہ کرے یہ مشورہ کرنا کوئی عام بات نہیں اللہ رب العالمین نے مشورے کے تعلق سے بیان فرمایا مومنین کی مدح کرتے ہوئے مومنین کی تعریف کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وَأَمْرُهُمْ امرحم بَيْنَهُمْ کہ مومنین کی ایک صفت یہ ہے کہ مومنین کا جو معاملہ ہوتا ہے آپس میں مشورے سے طے ہوتا ہے کوئی کام کرنا ہوتا ہے مشورہ کرتے ہیں کہیں کچھ خریدنی ہوتی ہے تو مشورہ کرتے ہیں کہیں جانا ہوتا ہے تو مشورہ کرتے ہیں مومنین کی عام صفت ہے مشورہ کرنا یہ صرف مومنین ہی کی صفت نہیں بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر ایک انسان جو عقل مند ہے ایک انسان جو دانش مند ہے خواہ اس کا تعلق کسی بھی دین سے ہو کسی بھی مذہب اور دھرم سے ہو وہ اپنا اہم کام کرنے سے پہلے مشورہ کرتا ہے اس سلسلے میں جب ہم قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں ملک سبا بلقیس کا وہ مشورہ کرنا یاد آتا ہے جو اس نے اپنے فوجیوں سے کیا تھا سلیمان علیہ السلام نے ملک سبا بلقیس کے پاس خط بھیجا پیغام بھیجا اللہ تعالی علیہ بسم اللہ, الرحمن الرحیم اللہ تعالو علی مسلمین یہ خط سلیمان کی طرف سے ہے اور اللہ کے نام سے شروع ہے تم لوگ سرکشی نہ کرو اور میرے پاس مسلمان ہو کر کے آ جاؤ ایک بادشاہ کی طرف سے ایک ملکہ کو جب یہ خط ملتا ہے تو یوں ہی فیصلہ نہیں لے لیتی ہے حالانکہ وہ ملکہ ہے بلکہ وہ اپنے کارندوں سے اپنے لوگوں سے اپنے لشکر سے مشورہ طلب کرتی ہے کہ تم بتاؤ کیا کیا جائے تم لوگ کیا مشورہ دیتے ہوں لوگوں نے کہا ہم لوگ طاقتور ہیں ہمارے پاس قوت ہے ہم جنگوں میں آزمائے ہوئے ہیں تم جو چاہو ہم اس کو کرنے کے لیے تیار ہیں تو دیکھیں کس طرح وہ ملکہ جو اس وقت کافرا تھی مشرکہ تھی ایمان نہیں لائی تھی اس نے اپنے ساتھیوں سے اپنے لشکر کے لوگوں سے اپنے فوجیوں اور اپنے کارندوں سے مشورہ طلب کیا تو مشورہ لینا کوئی عام بات نہیں بلکہ ہر کوئی مشورہ کرتا ہے اسی طریقے سے فراؤن جو اس وقت کا و جابر بادشاہ تھا اس نے بھی اپنے لشکروں سے اور اپنے کارندوں سے مشورہ لیا موسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے تو ان جادوگروں نے کہا کہ ہم لوگ غالب آئیں گے وہ لوگ موسیٰ علیہ السلام مغلوب ہو جائیں گے اس طرح کی باتیں انہوں نے کہی اس کا معنی یہ ہے کہ مشورہ لینا کوئی عام بات نہیں بلکہ مشورہ لینا یہ دانش مندی کی علامت ہے دانش مندی کی علامت ہی نہیں بلکہ جیسا کہ ہم نے قرآن کریم کی آیت میں بتلایا وہ امر بَيْنَهُمْ یہ مومنین کی صفت ہے کیونکہ مومنین کا جو کام ہوتا ہے وہ آپسی مشورے سے ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مشورہ لیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزب احد کے موقع پر مدینہ والوں کو جمع کیا اور کہا اشیر علیہ اشیر علیہ لوگ مجھے مشورہ دو لوگ مجھے مشورے دو اس وقت لوگوں نے مشورہ دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مشورے پر عمل کیا تو مشورہ لینا ایمانی صفت ہے ہر انسان جو کوئی اہم کام کرنا چاہتا ہے وہ قل مند ہوتا ہے تو مشورہ لیتا ہے ایک ربی شاعر کہتا ہے اذا بلغ الرأی المشورت فاستعن برأی نصیح او نصیحة حازم ولا تجعل الشورا علیک غضازتا فإن الخواف قوة للقوادم اور بھی کہتا ہے جب بات مشورے کو پہنچ جائے جب کوئی معاملہ ایسا ہو جائے اس میں تمہیں مشورہ لینے کی کسی عقل مند کی رائے سے کسی دانش مند کی نصیحت سے تم مشورہ طلب کر لیا کرو اور تم مشورہ کو اپنے لئے آر نہ سمجھو مشورہ کو اپنے لئے کوئی عیب کی بات نہ سمجھو اس لیے کہ فَإِنَّ الْخَوَافِ قوت القوادمی اس لیے کہ پرندے کے پچھلے پر اس کے اگلے پروں کو تقویت دیتے ہیں پرندے کے پچھلے بازو اس کے اگلے بازوں کو تقویت دیتے ہیں تو یہ مشورہ کے تعلق سے شاعر کہتا ہے نہیں معلوم یہ ہوتا کہ ہر انسان مشورہ لیتا ہے اور مشورہ دیتا ہے علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ, اللہ علیہ بہجت المجالس و فنس المجالس کے اندر لکھتے ہیں کہ سارے کے سارے لوگ مشورہ لیتے ہیں مشورہ کرتے ہیں اور مشورہ دیتے ہیں سوائے دو لوگوں کے دو لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مشورہ نہ لیتے ہیں نہ دیتے ہیں نمبر ایک جو فتنہ پرور ہو فتنہ فیلانے کی کوشش میں لگا ہوا ہو ایسا شخص مشورہ نہیں لیتا ہے دوسرا وہ شخص جو بہت زیادہ جھگڑالو ہو اور اپنے دشمن کو ہلاک کرنے کے لیے ایک ہاتھ میں لگا ہوا ہو تو ایسا شخص بھی مشورہ نہیں لیتا ہے معلوم یہ ہوا کہ سارے کے سارے لوگ مشورہ لیتے ہیں اور دیتے ہیں لیکن دو قسم کے لوگ ایسے ہیں جو مشورہ نہ لیتے ہیں نہ مشورہ دیتے ہیں کیونکہ ان کا کام اصل میں فساد پھیلانا ہوتا ہے ان کا کام اصل میں دوسروں کی تباہی ہوتی ہے وہ دوسروں کے حق میں مفید نہیں بننا چاہتے ایک انسان کی زندگی میں اس کے بہت سے رشتہ دار ہوتے ہیں دوست و احباب ہوتے ہیں جان پہچان کے لوگ ہوتے ہیں ملنے جلنے والے لوگ ہوتے ہیں ہم نشین ہوتے ہیں لیکن ان میں سب سے جو مضبوط رشتہ دار ہوتا ہے سب سے مضبوط اور سب سے قریبی اس کا جو ہوتا ہے اس کی اولاد ہوتی ہے لہذا ایک باپ کو چاہیے کہ کوئی کام کرنے سے پہلے اپنے بچوں سے مشورہ لے لیا کرے اپنے بچوں کو اہمیت دے اس سے ان کے اندر خود اعتمادی پیدا ہوگی وہ اپنے ذہنوں کو حرکت دیں گے ان کے اندر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت پیدا ہوگی اور بچے بھی وہی کام کریں گے جو باپ کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں یعنی وہ بھی جب کوئی کام کرنا چاہیں گے تو اپنے باپ سے مشورہ لینے میں خوشی محسوس کریں گے اور اس کے بتائے ہوئے اچھے طریقے پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر دیکھا جاتا ہے کہ بہت سے لوگ جو اپنی کسی اولاد سے غلط فہمی کی بنا پر دور ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں سے مشورہ لینا تو دور کی بات اس کام کی اپنے اس بچے کو جس سے وہ غلط فہمی کی بنا پر ناراض ہیں بھنک بھی نہیں لگنے دیتے ہیں مشورہ لینا تو دور کی بات نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچہ ان سے متنفر ہو جاتا ہے ان دونوں کے درمیان دوریاں ہو جاتی ہیں فاصلے پیدا ہو جاتے ہیں اور باپ ادھر ہے بیٹا ادھر ہے اس طرح کی حالت ہو جاتی ہے بیٹا یہ سمجھنے لگتا ہے کہ جب میرے باپ نے مجھے اہمیت نہیں دی تو پھر اور کون مجھے اہمیت دے گا ظاہر سی بات ہے جب گھر کا سب سے قریبی شخص ایک باپ جو ہوتا ہے جب وہی خود اپنے بچے کو اہمیت نہیں دیا تو دوسرے لوگ کیسے اہمیت دے گی لہذا اس نکتے پر غور کیا جائے اس پوائنٹ پر غور کیا جائے کہ اپنے بچوں کو اہمیت دی جائے اپنے بچوں کو اپنے کام میں شریک کیا جائے اپنے بچوں کو اپنے ساتھ میں رکھا جائے مل کر کے بیٹھ کر کے ان سے باتیں کی جائے ان سے مشورہ طلب کیا جائے انہیں مشورہ دیا جائے اس سے دونوں کے اندر محبت پیدا ہوگی دونوں کے اندر الفت پیدا ہوگی دونوں پیار و محبت کے ساتھ زندگی بسر کریں گے مشورہ لینا کوئی عام بات نہیں بلکہ یہ ابراہیم علیہ السلام کی بھی سنت ہے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے جب حکم دیا کہ تم اپنے بیٹے کو زبح کر دو اپنے بیٹے کو زبح کر دو ابراہیم علیہ السلام کو تین مرتبہ یہ خواب دکھلایا گیا ابراہیم علیہ السلام بڑھاپے کی عمر میں ہیں انہیں اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے جس کو ہر حال میں کرنا ضروری ہے اور اس وقت ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام چھوٹے ہیں لیکن ابراہیم علیہ السلام نے یہ نہیں سوچا کہ میرا بچہ ابھی چھوٹا ہے شور کی حد کو نہیں پہنچا ہے زبردستی سخت لہجے میں اسے حکم دوں اور لے جا کر کے اسے ذبح کر دوں نہیں ایسا نہیں کیا بلکہ انہوں نے اس الہی حکم پر بھی جس سے انکار ان کے لیے ناممکن تھا انہوں نے اپنے بیٹے سے مشورہ لیا قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے کہتے ہیں یار فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا اے میرے لختے جگر اے میرے دل کے ٹکڑے میرے پیارے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے اپنی ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں فنزور مازا ترا تو بتا تیری کیا رائے ہے تو بتا تیرا کیا مشورہ ہے تو اس سلسلے میں کیا کہنا چاہتا ہے نظرین کرام غور کیجئے الہی حکم پر بھی ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے مشورہ طلب کیا اور کہا بیٹے تو بتا تیری کیا رائے ہے اس معاملے میں تیرا کیا مشورہ ہے ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے سے مشورہ لیا تو ان کا کام آسان ہو گیا ان کے بیٹے ان کے فرزند ارجمند اسماعیل علیہ السلام نے کہا یا ابتف ما تمر ستنی ان شاء اللہ ابا جان آپ ٹینشن کیوں لیتے ہیں آپ فکر مند کیوں ہوتے ہیں آپ تکلیف میں کیوں ہیں یا ابت فعل ما عمر ابا جان آپ کو جو حکم دیا گیا ہے اللہ رب العالمین کی جانب سے اللہ رب العالمین کی جانب سے آپ کو جو وحر ہوئی ہے جس کام کو کرنے کا آپ کو عمر ملا ہے آپ اس کو کر گزریے انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے میں آپ کے کام میں خلل کا باعث نہیں بنوں گا یہ ہے مشورہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بچے سے مشورہ لیا لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر کیا دیکھا جاتا ہے کہ ایک باپ بڑی سی بڑی چیز پر حتیٰ کی شادی بیاہ کے موقع پر بھی اپنے بیٹے سے مشورہ طلب کرنا تو دور کی بات مشورہ طلب نہیں کرتا ہے بلکہ اسے اس شادی میں بلاتا تک نہیں ہے اس کی بھلک بھی نہیں لگنے دیتا ہے اور پھر آگے چل کر کے ڈھنورا پیٹتا ہے کہ میرا بیٹا میرا نا فرمان ہو گیا ہے نالائق ہو گیا ہے میری باتوں کو نہیں مانتا ہے ناظرین نکام وہ لوگ جو باپ ہیں اپنے بچوں کو اہمیت نہیں دیتے ہیں اس بات پر عمل کر کے دیکھیں اپنے بچوں سے مشورہ کر کے دیکھیں کس طرح ان کے بچے ان کے ساتھ رہنا پسند کریں گے لہذا ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں سے مشورہ طلب کرتا رہے اور انہیں اہمیت دیتا رہے ایک باپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے اولاد کے درمیان عدل و انصاف کرے کسی بھی قسم کی نائنصافی سے بچے کیونکہ اولاد کے درمیان نا کرنا یہ اولاد کو باپ سے متنفر بنا دیتی ہے اولاد کے دل میں باپ کا احترام نہیں رہتا ہے اولاد اپنے باپ کی نافرمان بن جاتی ہے لیکن اس کے بعد بھی آج سماج اور معاشرے میں ناانصافی اولاد کے درمیان عام ہے لوگ اپنے اولاد کے درمیان ناانصافی کے شکار ہیں اپنے اولاد کے درمیان انصاف نہیں کرتے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اپنی اولاد کے اولاد کے ساتھ بھی نائنصافی کرتے ہیں بہت سے پوتوں اور پوتیوں کو دیکھتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں لیکن وہیں دوسرے پوتے اور دوسرے بیٹے کے لڑکے کو یعنی اپنے دوسرے پوتے اور پوتیوں کو دیکھتے ہیں تو ناراض ہو جاتے ہیں ان کو دیکھنا گوارا نہیں کرتے ہیں آج نائنصافی بالکل عام ہے اگر باپ نائنصافی سے نہیں بچتا ہے تو اس کی اولاد اس کی نافرمان ہو جائے گی اور بھائی بہن کے درمیان بھی آپس میں رنجشیں ہو جائیں گی ایک دوسرے سے عداوت ہو جائے گی آئیے ایک حدیث ہم آپ کے سامنے سناتے ہیں نعمان بن مشیر رضی اللہ تعالی عنہ جس کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ میرے باپ نے مجھے کوئی چیز دینی چاہی لیکن میری والدہ نے کہا میں اس بات پر اس وقت تک راضی نہیں ہوں گی جب تک آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر گواہ نہ بنانے نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میرے والد مجھے لے کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا تم نے اسی طرح اپنی ساری اولاد کو دینے کا فیصلہ کیا ہے انہوں نے کہا نہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتقوا اللہ وعدلو بین اولادکم ارے اللہ سے ڈرو اور اپنی اولاد کے درمیان انصاف سے کام لو ایک دوسرے روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا انی لاشدو علی جور میں ظلم والے معاملے پر گواہ نہیں بنتا مسلم شریف کی ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا قال فلا فلادن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کیا تم یہ چاہتے ہو تمہاری یہ خواہش ہے کی تمہاری ساری کی ساری اولاد تمہارے ساتھ یکساں حسن سلوک کرے تمہاری یکساں فرما برداری کرے تو انہوں نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فلا ادھر تو پھر تم کیوں نہیں اپنی اولاد کے درمیان انصاف سے کام لیتے ہو تو تم کیوں نہیں اپنی اولاد کے ساتھ عدل سے کام لیتے ہو ناظرین کرام ملاحظہ فرمائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تم اپنی اولاد کے ساتھ انصاف سے کام لوگے آدل سے کام لوگے مساوات سے کام لوگے تو تمہاری اولاد تمہاری فرما بردار ہوگی تمہاری اولاد تمہاری بات مانے گی تمہارے ساتھ حسن سلوک کرے گی لیکن اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو تمہاری اولاد متنفر ہو جائے گی تمہاری اولاد تم سے دوری اختیار کرے گی اور بھائی بہنوں کے درمیان میں بھی آپس میں رنجشیں ہو جائیں گی چپکش ہو جائیں گی لیکن آج دیکھا جاتا ہے کہ بہت سے گرانوں میں باپ کی جانب سے نا عام ہے ایک بچے کے پاس ہمیشہ فون کرے گا دوسرے کو چھوڑا رہے گا ایک بچی کے سسرال ہمیشہ جائے گا دوسرے کو چھوڑے رہے گا ایک کے لیے پورا انتظام کرنے کی کوشش کرے گا دوسرے بچے کو چھوڑے رہے گا یہ نہ انصافی باپ کو دنیا میں بھی نقصان پہنچائے گی اور یہ نا انصافی باپ کو آخرت میں بھی نقصان پہنچائے گی بہت سے لوگ اپنی بچیوں کی بچی سے بھی جلن رکھتے ہیں اور بہت سے لوگ کچھ بچی کو اپنے گھر میں آنا پسند کرتے ہیں اور کچھ بچیوں کو اپنے گھر میں نہیں آنے دیتے ہیں جب وہ آتی ہے غصہ ہو جاتے ہیں جل بھن اٹھتے ہیں گالیاں دیتے ہیں آخر یہ نائنصافی اولاد کے درمیان کیوں ہے کیا انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول نہیں معلوم کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا شریعت اسلامیہ نے انہیں نائنصافی کا حکم دیا ہے تعلیم و تربیت کا معاملہ ہو کھانے کپڑے کا معاملہ ہو رہائش کا معاملہ ہو شادی بیاہ کا معاملہ ہو دیکھا جاتا ہے سماج و معاشرے کے اندر کہ باپ نائنصافی کا شکار حتیٰ کہ کچھ باپ ایسے ہیں جو اپنی بہوئے کے درمیان میں بھی نا انصافی کرتے ہیں ایک بچے کی بیوی کو پسند کرتے ہیں اور ایک بچے کی بیوی کو پسند نہیں کرتے آخری وجوہات کیوں ہیں؟ کیا باپ کو یہی سکھلایا گیا ہے یہ اس بات کی علامت ہے کہ باپ اپنی ذمہ داریوں کو صحیح سے نہیں ادا کرتا ہے لہذا باپ کو چاہیے کہ کھانے کپڑے میں اسی طریقے سے شادی بیاہ میں رہائش میں لین دین میں اپنے بچوں کے ساتھ انصاف کرے اپنی بہو کے درمیان انصاف کرے اور سب کو محبت خلوص دے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا وہ لوگ بھی اس کو چاہیں گے وہ لوگ بھی اس کو فرو برداری کریں گے اور کسی بھی طرح کی آپس میں کوئی رنجش نہ ہوگی اور سارے لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر خوشی خوشی زندگی بسر کریں گے آج کے درس میں بس اتنا ہی انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ہم آپ کے روبرو ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں